رمضان المبارک کا مہینہ اسلامی نقطہ نظر سے یہ بہت ہی پوتر مہینہ ہے، 12 مہینوں میں سے یہ والا جو مہینہ ہے سب مہینوں سے افضل ہے، اور اس کی پوترتا کا قرآن مجید میں ذکر آیا ہے، اور یہ کل 12 مارچ سے یہ شروع ہوگا اور 10 اپریل تک یہ چلے گا، 10 اپریل کو عید ہوگی، اور یہ پورا جو مہینہ ہے عبادت والا مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر مسلمان جو لوگ ہیں وہ رات میں تراویح کی نماز پڑھتے ہیں، قرآن شریف سنتے ہیں، اور جو پورا دن ہے وہ بھوکے پیاسے روزے کی حالت میں رہتے ہیں، اور اپنے مال میں سے 2.5% جو زکوٰۃ ہے وہ بھی اسی مہینے میں نکالی جاتی ہے، غریبوں، فقیروں، بیواؤں، مسکینوں، اڑوس پڑوس میں جو بھی غریب لوگ ہوتے ہیں ان کی مدد کی جاتی ہے، اور سارا جو مہینہ ہے وہ بھوکے پیاسے رہ کر کے اور رب تبارک و تعالیٰ کو منایا جاتا ہے۔ اس میں آج جب کام کا دیدار ہوا تو کس طرح سے؟ دو تین دن سے، پچھلے دو تین دن سے پوری ہمارے مسلمان بھائی جو مومن بھائی ہیں وہ چاند کے دیدار کا انتظار کر رہے تھے، آج جیسے ہی تقریباً 6:45 کے آس پاس چاند نظر آیا تو سارے باڑمیر شہر کے اندر ہرش و الاس اور بہت ہی خوشیاں پھیل گئی ہیں، بچے بچیاں، نوجوان، بزرگ، سب لوگ بہت ہی خوش ہیں۔